بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله مولانا العظيم اللہ جل شانہ و تم ویسانہ نے اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کو جو شان عطا فرمائی ہے وہ اس کائنات میں نہ پہلے کسی کے پاس تھی اور نہ قیامت تک کسی کے پاس ہوگی. وہ اس طرح کہ جب کوئی نبی نہیں تھے اس وقت بھی اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور کو پیدا کر دیا, اور سب سے پہلے نبوت کا تاج اپنے محبوب آقا انعامدار میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور جہان کے آقا کو اللہ نے عطا کر دیا. معزز ناظرین, اللہ نے قرآن کریم فرقان حمید کے 22 اس بارے میں یہ جو اعلان فرمایا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم, کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں, بلکہ رسول اللہ و خاتم النبیین, بلکہ وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں. الفاظ ہیں و خاتم النبیین, اس محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اللہ نے ایسے فرمائی کہ جب کوئی نہیں تھا تو وہ نبی تھے اور اب قیامت تک وہی نبی ہیں. بہت ہی باریک بات عرض کرنے لگا ہوں کہ سب سے پہلے حضور کے صحابہ نے جب پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ متى وجبت لک النبوہ, آپ کو نبوت کب ملی, حضور نے کیا ارشاد فرمایا, فرمایا کنت نبیًا وآدم بین الماء والتین او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, فرمایا کہ میں تب بھی نبی تھا جب حضرت آدم علیہ السلام مٹی اور پانی کے درمیان تھے, یعنی ابھی آپ کے جسم کا گارا اور مٹیریل تیار نہیں ہوا تھا, اللہ نے مجھے اس وقت بھی نبی بنا دیا تھا. اس سے میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کیسے ظاہر ہوتی ہے؟ ظاہر اس لیے ہوتی ہے کہ نبوت اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس شان سے عطا کی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جب وجود ملا تو فرشتوں سے حضرت آدم علیہ السلام کی تعظیم کروائی گئی اور یہ بتا دیا اور وعدے کر دیا گیا کہ لوگوں کائنات میں جس کے صدقے ہر ایک کو وجود ملے گا وہ یہی نور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. جب کوئی نہیں تھا تو وہ تھے, اب قرآن واضح ہے اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تاج ختم نبوت کے ساتھ اس زمین پر بھیجا, اور جب اعلان ہو گیا حضور نے اعلان نبوت کر دیا, اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آ سکتا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اور عظمت کے اوپر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی ختم نبوت پر جو پہرہ دیا ہے وہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں اور مومنین کے لیے ایک بہت بڑی مثال ہے. مسلمہ کذاب اور دیگر جھوٹے جو دعوی نبوت کرنے والے سے ان کا قلع قمع کرنا اور ان سے صفایا کرنا زمین کو, یہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت بڑا کارنامہ ہے. میرے بھائیوں اور عظیم رسول اللہ کے غلاموں, آج اپنے ذہن میں یہ بات پکی ہم نے بٹھانی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صرف ایک حدیث کا حوالہ دے کے, مسلم شریف کی حدیث ہے, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سَيَكُونُ فِي أُمَّتِي 30 کذابون دجالون, حضور نے فرمایا میری امت میں 30 بہت بڑے جھوٹے اور بہت بڑے دجال, دجل سے ہے فریبی فروڈی آئیں گے, اور ان میں سے ہر ایک یہ سمجھے گا کہ میں نبی ہوں.
اور یہی دعویٰ کرے گا۔ اب آپ میں اس بارے میں غور کریں، حضور نے گنتی بھی بتا دی 30۔ اب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم غیب نہیں تو اور کیا ہے؟ اب اگر 1400 سال 1300 سال کے بعد کوئی شخص دعوی نبوت کرے وہ بھی جھوٹا، 1400 سال کے بعد کرے، سال کے بعد کرے، حضور کے پردہ فرمانے کے بعد یا حضور کی نبوت کے بعد، تو وہ جھوٹا۔ حضور کی موجودگی میں کوئی دعویٰ کرے تو جھوٹا، حضور کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے تو جھوٹا۔ اب قیامت تک حضور نے فرمایا میں اور قیامت ان دو انگلیوں کی طرح ہیں، درمیان میں کچھ نہیں۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ فرمایا کہ میں نبوت کا تاج پہن کر آیا ہوں، اب میں نے اپنے مالک کو دیکھا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، صرف ایک نقطہ عرض کرنا چاہتا ہوں، جب چاند کی خبر ہوتی ہے، رویت ہلال والے کوئی فون کرتا ہے، کوئی آ کے ان سے کہتا ہے جی چاند نکل آیا، وہ پوچھتے ہیں کہ کب دیکھا، کس نے دیکھا، وہ کہے گا کہ میں نے کسی سے سنا کہ چاند، اس نے کہا کہ نکلا، جب اسے بلایا اس نے کہا نہیں میں نے فلاں سے سنا کہ نکلا، اس نے کہا چاند نکلا، تو وہ گواہی اس کی منظور نہیں ہوگی، گواہی آگے چلتی جائے گی، حتیٰ کہ اس شخص کے پاس یہ گواہی پہنچے کہ جس نے دیکھا تھا، وہ کہے گا کہ ہاں میں نے دیکھا۔ پھر اس کے ساتھ والا بھی جب اس نے کہہ دیا کہ میں نے دیکھ لیا، اب اس کی گواہی کو قبول کر لیا جائے گا، اب کسی دوسرے کی ضرورت نہیں آئے گی۔ مازاغل بسل وما تغا کی شان والے پیغمبر نے یہ اعلان کر دیا کہ سم مدنا فتدلا فکان قاب قوسین یودنا فاوحا الی عبده ما اوحا۔ اللہ نے اپنے محبوب کو وہ شانیں عطا کی ہیں کہ محبوب مالک کے جلووں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر واپس آئے ہیں۔ جب مالک نے اس خالق کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تو اب اس کے بعد ویسے بھی کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے بھائیو، اللہ نے قرآن کریم کے اندر یہ مہر لگا کر ہمیں بتا دیا، جو قرآن کو مانتا ہے، جو اسلام کو مانتا ہے، جو مسلمان ہے، جو اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتا ہے، وہ سوچ بھی نہیں سکتا، اور امام اعظم کے اس ارشاد پر سارے اپنے سینوں کو مضبوط کر کے تو سوچ لیں۔ آپ نے فرمایا کہ جب کوئی نبوت کے متعلق دعویٰ کرے اور کوئی شخص اس سے دلیل طلب کرے تو وہ بھی غلط ہے، بلکہ وہ بھی حرام کرتا ہے، کفر کی طرف جاتا ہے، کہ اس نے دلیل طلب کیوں کی ہے اس کی نبوت کے لیے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ آج بھی، کل بھی، قیامت تک اب میرے نبی کی نبوت کے جھنڈے لہرائیں گے، اور حشر تک انہی کی بول بالا ہوگا۔ اللہ تعالی بلکہ یوں کہیں کہ اعلی حضرت کی زبان سے کہ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و بالا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی۔ اور یہ شعر جس کے لیے میں نے یہ اشعار پسند کیے کہ آ خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔